بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا نبينا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. امام جعفر صادق سے روایت ہے کہ خود امیر المومنین سے ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت کے 8 دروازے ہیں. ایک دروازے سے انبیاء صادقین داخل ہوگے, ایک دروازے سے شہید اوصیاء داخل ہوگے, اور باقی جو 5 دروازے ہوگے وہاں سے ہمارے شیعہ داخل ہوگے, اور ہمارے امام پل صراط پر کھڑے ہوگے, اور خدا سے یہ دعا مانگ رہے ہوگے, میری مومنوں, میرے دوستوں, جس نے میری دنیا میں تولا رکھا ہے اس کو اس جہنم میں گننے سے بچا لے. پھر عرش سے یہ آواز آئے گی کہ تمہاری دعا قبول ہو گئی اور تمہارے مومنوں کی شفاعت قبول ہو گئی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرجم. آئیے مومنوں, آئیے کربلا میں, آئیے ام رباب کے خیمے میں, دیکھیے ایک ماں ایک ہاتھ سے ایک بچی کو بہلا رہی ہے, ایک ہاتھ سے ایک شیر کال کو جگلا جرا رہی ہے. کہتی ہے, علی اصغر تم بہت چھوٹے ہو, کل کے دن میں کس کو قربان کروں گی؟ کل کے دن جو روزے عاشور ہے تب ہر ایک ماں ایک قربانی پیش کرے گی, میں علی اصغر بتاؤ میں کس کی قربانی پیش کروں؟ یہاں پر روزے عاشور نمودار ہوئی, یہاں میرے مظلوم مولا خدا کی راہ میں ایک ایک قربانی پیش کرتے ہیں. کبھی اصحاب کی قربانی پیش کرتے ہیں, کبھی زینب کی کمائی لوٹ گئی اون و محمد کی قربانی پیش کرتے ہیں, کبھی حسن کے لال جو ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا قاسم اس کی قربانی پیش کرتی ہے, کبھی عباس جیسا بھائی جو کمر توڑ کر دریا پہ سو گئے ان کی قربانی پیش کرتے ہیں. اب مولا علی اکبر کا لاشا خیمے میں لے کے آتے ہیں. ام لیلہ 18 برس کے لال کا ماتم کر رہی ہے. عصر کا وقت ہوا, آخری مولا کے آخری رخصت کا وقت ہوا. مولا بہن کو سب سے رخصتی کرتے ہیں, بہن کو کنبہ سونپتے ہیں, بیمار بیٹے کو امامت سونپتے ہیں, اور ننی جو بچی سکینہ تھی ان کو گلے لگا کر پیار کرتے ہیں. اب مولا میدان میں آتے ہیں, کہتے ہیں, اے اشکیا والوں تم مجھے کیوں ستاتے ہو؟ میں علی کا لال, رسول کا فرزند, فاطمہ کا جگر کا ٹکڑا ہوں, روزے محشر میں خدا کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ اب مولا نے یہ آواز بلند کی, ہل من ناصر ینس الناس, کیا کوئی میری مدد کو آ سکتا ہے؟ تو بس یہ آواز کو بلند ہونا ہی تھا کہ کربلا کانپنے لگی, عرش لرزنے لگا, علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا, فضا نے خیمے کا پردہ اٹھایا اور کہا, علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا. مولا خیمے میں آتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ بچہ تڑپ رہا ہے, آنکھیں نہیں کھول رہا ہے, ماں کی گود میں نہیں آ رہا ہے. مولا نے علی اصغر کو ہاتھ میں لیا, بچے نے آنکھیں کھولی. مولا نے کہا, ام رباب اجازت دیجئے کہ میں علی اصغر کو میدان میں لے جاؤں تاکہ اشکیا والے اسے دیکھ کر ترس جائے اور دو بوند پانی دے دے. اب ام رباب خاموش ہی رہی ہوگی, یہی سوچا ہوگا کہ صبح سے جو بھی میدان میں گیا ہے واپس پلٹ کر نہیں آیا. ام رباب نے علی اصغر کو اجلا کرتا پہنایا, پیار کیا, گلے لگایا اور کہا, علی اصغر تم گھبرانا مت. اب مولا علی اصغر کو میدان میں لے کے آتے ہیں, کہتے ہیں, دو بوند پانی دے دو. اب ہرملا نے تیر چلایا اور علی اصغر کو شہید کر دیا. انا للہ وانا الیہ راجعون.